بسم اللہ الرحمن الرحیم، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد. الحمدللہ، ان 249 کراچی ضمنی الیکشن میں تحریک لبیک یا رسول اللہ نے عظیم کامیابی حاصل کی ہے. فارم 45 کے تحت الحمدللہ تحریک کو عظیم کامیابی ملی ہے. اب مختلف طریقوں سے اور اس پر دباؤ بڑھایا جا رہا ہے اور ماحول کو خراب کیا جا رہا ہے اور مختلف حرب استعمال کی جا رہے ہیں اور ہماری ووٹوں پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو ہم خبردار کرنا چاہتے ہیں ذمہ داروں کو کہ اس صورت اور اس مرتبہ تحریک کسی بھی لمحے اپنے ساتھ زیادتی برداشت نہیں کریں گے. انشاءاللہ ہمارا حق ہمیں ملے گا. پوری قوم تحریک الحمدللہ تحریک لبیک کے ساتھ ہے. انشاءاللہ تعالی ہماری جیت جو کہ یقینی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا حق ہمیں ضرور دلایا جائے گا. بصورت دیگر ہم اپنی ووٹوں پر ضرور پہرا دیں گے. لبیک تحریک لبیک یا رسول اللہ کو جتنا زیادہ انہوں نے دبانے کی کوشش کی ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے جماعت کو پہلے سے زیادہ عزت اور برتری عطا فرمائی ہے. تو ہمیں ابھی ذرائع خبر دے رہے ہیں کہ تحریک لبیک یا رسول اللہ کی وہ فتح جو بالکل دوپہر کے چمکتے ہوئے سورج کی طرح روشن اور واضح ہے، اس کو بدلنے کے لیے آروز کے اوپر دباؤ دیا جا رہا ہے جو کہ کسی صورت قبول نہیں کیا جائے گا. انشاءاللہ العزیز تحریک لبیک یا رسول اللہ کے کارکنان نے جو نبی علیہ السلام کی عزت و ناموس پہ پہرہ دینے کے لیے جو حق کی رائے دیا ہے، انشاءاللہ اس پہ پہرہ دیا جائے گا. لبیک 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 یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت.